अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल NTV उर्दू। इस चैनल में हम आपके लिए बहुत ही इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए तो वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। प्यार भी अजीब चीज है। माँ से हो तो इबादत, बाप से हो तो मुकद्दस, भाई से हो तो इज्जत, बहन से हो तो फर्ज और बीवी से हो तो लोग कहते हैं थल्ले लगा है। रमजान चला गया पर हमारी वो रात भर जागने वाली बुरी आदत नहीं गई। इश्क नामुकम्मल रहे तो लोगों को सुकून नहीं आता, और अगर मुकम्मल हो भी जाए तो फिर बच्चे सुकून नहीं लेने देते। रोजे की हालत में जिन लड़कियों के दुपट्टे पीको करवा के आता रहा, आज ईद मिलने घर आई तो कहा ईद मुबारक भाई। सोच रहा हूँ अगली ईद पर नया सूट खरीदने की बजाय नया बिस्तर खरीदूं। खामोशियां बता रही हैं ईद को शदीद नींद ने घेर लिया है। हर तरफ सन्नाटा ही सन्नाटा। मुर्शद, मेरे साथ ज्यादती हो गई। दर्जी ने मेरे कपड़े मेरे छोटे भाई के माप के सिलाई कर दिए। मैं तो उदास बैठे पानी में पत्थर मार रहा था। अचानक पानी में से एक मेंढक निकला और बोला, जरा अंदर ते आ सालिया, अपनी वाली के गम में मेरी वाली का सर फाड़ दिया। एक शख्स छींक रोकने के लिए तरह तरह के मुंह बना रहा था। साथ बैठे आदमी ने कहा, भाई छींक क्यों नहीं लेते? इस आदमी ने कहा, भाई मेरी बीवी ने कहा था कि जब तुम्हें छींक आए तो समझो कि मैं बुला रही हूँ। दूसरे शख्स ने कहा, तो इसमें परेशानी की क्या बात है? पहला शख्स, अजीब अहमक आदमी हो भाई, मेरी बीवी मर चुकी है। जूं जूं ईद के लम्हे गुजरते जा रहे हैं, ईदी ना देने वाले दिल से उतरते जा रहे हैं। अक्सर बीवियां ये धमकी देती हैं कि महज बच्चों की वजह से रुकी हूं, वरना कब का घर छोड़ चुकी थी। मैंने कहा, अब तो बच्चों की शादी भी हो चुकी है, निकल क्यों नहीं जाती? नेक बख्त कहने लगी, बस पोते की शादी देख लूं फिर सुकून से चली जाऊंगी। आजकल के रिश्तेदारों के स्टेटस तो देखो, इतनी अच्छी अच्छी बातें लिखते हैं जैसे हम इन्हें जानते ही ना हो। ईद के दूसरे, तीसरे, हत्ता के चौथे दिन भी आज मुल्क भर में यौम ससुराल इंतहाई अकीदत और एहतराम से मनाया जा रहा है। एक लड़की को नामालूम नंबर से फोन आया। लड़का, हेलो। लड़की, कौन हो तुम? मैं किसी अजनबी से बात नहीं करती। लड़का, मेरी बात तो सुनो। लड़की, मुझे कुछ नहीं सुनना, मैं शादीशुदा हूँ और मेरे पास बहुत अच्छा शोहर है। लड़का, और वो शोहर हमारे पास ही है। मैं सिटी थाने से बोल रहा हूँ, अपनी शोहर को आगे ले जाओ, लड़की को छेड़ता पकड़ा गया है। शादी का लड्डू खाकर सिर्फ वही लोग पछताते हैं जो अपने लड्डू से ज्यादा दूसरों की अमृति पर ध्यान देते हैं। कोरोना ना हुआ, स्टार प्लस का ड्रामा हो गया, खत्म ही नहीं हो रहा। तारीख गवाह है कि लाहौरियों के पास 2 घंटे मेहमान बैठा रहेगा, लेकिन जब उठने लगे तो कहते हैं, बैठो जी, ताड़े वास्ते चाह बनाने हैं। आजकल की गर्मी, उफ, नलकों में दोजख से डायरेक्ट पानी आ रहा है। अगर अर्तुगरुल और उस्मान को पता लग जाए कि इनकी बीवियों को पाकिस्तानी किस निगाह से देखते हैं, तो मंगोलों और स्लेबियों को छोड़कर वो पाकिस्तानियों पर हमला कर देंगे। ईद भी गुजर गई, लेकिन रमजान में फजर तक जागने और सहरी के औकात भूख लगने वाली आदत नहीं गई। बड़ी भूख लग रही है यार। पाकिस्तानी लड़कियां खरीदना कुछ नहीं होता, बस ये देखो, वो देखो, ये क्या है, वो क्या है, वो कितने की है, वो कितने का है। 5 घंटे घूमकर दुपट्टा पीको करवाकर दही भल्ले खाकर चली आती हैं वापस और फेसबुक पर स्टेटस डालती हैं, शॉपिंग एट मॉल,
جائیں گے لوٹ۔ آفس میں چائے پینے کے بعد بے اختیار چائے کے برتن اٹھا کر دھونے کے لیے کچن پہنچ گیا۔ آفس بوائے نے بتایا، صاحب آپ آفس میں ہیں، گھر نہیں۔ موٹر سائیکل والا، سر میرے کاغذات پورے ہیں تو پھر چلان کیوں؟ فیصلہ بادی پولیس والا، سونیا ڈبل سواری کھل گئی ہے کہ تو کل ہی جا رہے ہیں۔ ایک زمانہ تھا جب موبائل گرتا تھا تو بیٹری باہر آ جاتی تھی، اب موبائل گرتا ہے تو آنکھیں، دل، گردے سب کچھ ہی باہر آ جاتا ہے۔ پنجابی مائیں، امی پیسے چاہیے۔ پنجابی ماں، مینو ویچا۔ اگر کوئی چیز نہ مل رہی ہو تو پنجابی ماں مدد کرنے کے لیے آتی ہے اور کہتی ہے، جب میں آ گئی تو مینو لب گئی تو پھر ویکھی اپنا اشر کی ہوندا۔ صبح 6 بجے جگانے کا طریقہ، چھیتی اٹھ جا 9 بج گئے نے۔ چپ کرانے کا طریقہ، چپ کر جا نہیں تو میں اور کٹنا ہی تینوں۔ کھانا کھلانے کے لیے، چپ چاپ کھا لے یا پھر لاواں جتی۔ ایک گاہک حجام کی دکان میں کھڑے ہوئے کتے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، یہ کتا کتنی توجہ سے تمہیں بال کاٹتے ہوئے دیکھ رہا ہے۔ حجام نے بے نیازی سے بال کاٹتے ہوئے کہا، کبھی کبھی گاہک کا کان کٹ کے نیچے گر جاتا ہے، یہ کمینہ اسی کے چکر میں کھڑا رہتا ہے۔ ایک لڑکا امتحان میں ایک لڑکی کے پیپر سے نقل کر رہا تھا۔ نگران نے دیکھ لیا اور اسے اٹھا کر دور بٹھا دیا۔ جب اس لڑکے کو اور کچھ سمجھ نہ آیا تو اس نے سوال کے آخر میں لکھ دیا، جواب کا بقیہ حصہ باجی شبانہ کے پیپر سے ملاحظہ فرمائیں۔ ایک مولوی صاحب ختم کے بعد رو رو کے دعا مانگ رہے تھے، پروردگار شہادت کی موت دے۔ پاس بیٹھا ایک بابا بولا، مولوی جی جہاد تے تسی جانا نہیں اور حلوے بھی بم کسے نہ پانا نہیں۔ عورت کا دل جیتنے کے معاملے میں عامل حضرات ڈاکٹروں سے زیادہ چلاک ہوتے ہیں۔ ان کا ایک ہی جملہ کافی ہوتا ہے کہ آپ کو نظر لگی ہوئی ہے میڈم۔ عورتوں کی سب سے بڑی پریشانی، جب بہو بنتی ہیں تب ساس اچھی نہیں ملتی، جب ساس بنتی ہیں تب بہو اچھی نہیں ملتی، جب دیورانی بنتی ہیں تب جٹھانی اچھی نہیں ملتی، اور جب جٹھانی بنتی ہیں تب دیورانی اچھی نہیں ملتی، جب بھابھی بنتی ہیں تب نند اچھی نہیں ملتی، جب نند بنتی ہیں تب بھابھی اچھی نہیں ملتی، اور اگر اتفاق سے یہ سب اچھی مل جائیں تو کام کرنے والی آنٹی اچھی نہیں ملتی۔ اب بچہ آخر میں بیچارہ شوہر، تو وہ آج تک کسی کو بھی اچھا نہیں ملا۔ ایک دن میں نے بابا جی سے پوچھا، محبت میں 3 نقطے کیوں ہوتے ہیں؟ بابا جی کافی دیر تک سوچتے رہے، پھر بولے، پتر تو انگریزی بھی لکھ لیا کر، میرا دماغ نہ خراب کر۔ ایک پاکستانی، ہندوستانی اور جاپانی کو شراب پینے کے جرم میں سعودی عرب میں 50 کوڑوں کی سزا سنائی گئی۔ جلاد جاپانی سے، کوڑے لگنے سے پہلے اپنی کوئی ایک خواہش بتاؤ۔ جاپانی، جناب میری کمر پر ایک تکیہ باندھ کر کوڑے لگائے جائیں، خواہش پوری کی گئی۔ جلاد ہندوستانی سے، کوڑے لگنے سے پہلے اپنی کوئی ایک خواہش بتاؤ۔ ہندوستانی، جناب میری کمر پر 2 تکیے باندھ کر کوڑے لگائے جائیں، خواہش پوری کی گئی۔ جلاد پاکستانی سے، کوڑے لگنے سے پہلے اپنی کوئی ایک خواہش بتاؤ۔ پاکستانی بولا، جناب میری 2 خواہشیں ہیں، اگر دونوں پوری کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، ورنہ ایک کی بھی ضرورت نہیں۔ جلاد، اچھا تم سے مجھے ہمدردی ہے، خواہشات بتاؤ۔ پاکستانی، جناب مجھے 50 کی بجائے 100 کوڑے مارے جائیں۔ جلاد حیرانی اور پریشانی کے ملے جلے تاثرات سے، اور دوسری خواہش؟ پاکستانی، جناب میری کمر پر ہندوستانی کو باندھ کر کوڑے لگائے جائیں۔ پولیس والوں نے ایک سردار کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ سردار نے پوچھا، کون؟ پولیس، ہم ہیں، دروازہ کھولو، تم سے بات کرنی ہے۔ سردار، تم کتنے لوگ ہو؟ پولیس، ہم 3 لوگ ہیں۔ سردار، کہ آپس میں گل کر لو پھر۔ ایک آدمی کسی گاؤں میں آیا اور گاؤں والوں سے کہا کہ کھانا لے کر آؤ، ورنہ وہ سلوک تمہارے ساتھ بھی کروں گا جو تم سے پہلے والے گاؤں والوں کے ساتھ کیا تھا۔ سب لوگ ڈر گئے اور کھانا لے کر آ گئے، لیکن دل میں سوچ رہے تھے کہ اس اکیلے آدمی نے گاؤں والوں کے ساتھ کیا کیا ہوگا۔ آخر ایک آدمی نے ڈرتے ڈرتے پوچھا، جناب آپ نے پہلے گاؤں والوں کے ساتھ کیا کیا تھا؟
آدمی نے جواب دیا وہ لوگ کھانا نہیں دے رہے تھے تو میں وہ گاؤں چھوڑ کر ادھر مانگنے آ گیا۔ ایک تجربے کی بات بتاتا ہوں آپ کو۔ آپ لوگ 5 خواتین کے چہروں کو مخصوص صابن سے دھوئیں اور 5 خواتین کو مفت میں شاپنگ کرائیں۔ یقین کریں شاپنگ کرنے والی خواتین کے چہرے پر زیادہ رونق ہوگی۔ بیوی: آج کیا بناؤں، بریانی بناؤں یا پلاؤ؟ شوہر: تم پہلے بنا لو، ہم نام بعد میں رکھ لیں گے۔